حالت روزہ میں انہیلر کے استعمال کا مسئلہ آتا ہے، یہ کام کا مسئلہ ہے، انہیلر. آپ کو پتا ہے کہ سانس کے مریض، دمے کے مریض ایک خاص انہیلر استعمال کرتے ہیں. آیت اللہ خامنہ یہ فرماتے ہیں کہ اگر روزے دار اس کے بغیر رہ سکتا ہو، یعنی اس کا دورانی ایسا ہو کہ اسے کبھی کبھار استعمال کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ روزے کا پورا پیریڈ اس کے بغیر گزارا کر سکتا ہے اپنا کہ اس کو استعمال نہ کرے، تو انہوں نے کہا ضروری ہے کہ پھر استعمال نہ کرے اسے. لیکن اگر وہ اس کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا تو حالت روزہ میں جب اتنی شدید اس کو ضرورت ہو کہ اس کے بغیر اب استعمال کے رہ نہیں سکتا تو ٹھیک ہے وہ استعمال کر لے، گناہ کوئی نہیں، لیکن احتیاط واجب یہ کہ اس روزے کی قضا کرنی پڑے گی. اب احتیاط واجب، اب ان کے مقلدین جو سانس کے اس طرح کے مریض ہوں تو پہلے تو یہ دیکھیں اس کے بغیر رہ سکتے ہیں یا نہیں رہ سکتے. اگر اس کے بغیر رہ سکتے ہیں، برداشت کر سکتے ہیں، کوئی ایسا خطرہ نقصان نہیں ہے، تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے پھر اس کے بغیر آپ رہیے اور روزے کو مکمل کریں. لیکن اگر وہ کہیں نہیں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا، یہ ایسے رہ سکتا تھا لیکن ایسی صورتحال پیش آ گئی کہ اب نہیں رہ سکتا، دھول مٹی گئی، الرجک کوئی ریئیکشن ہوا، بہت زیادہ سانس ہو گیا، بہت زیادہ پریشانی کے اندر مبتلا ہو گیا، تو ٹھیک ہے وہ کہتے ہیں حالات ضرورت میں اس کو استعمال کر لو پھر، لیکن احتیاط واجب یہ کہ اس روزے کی قضا کرو. آپ پھر کہیں گے کہ پھر فائدہ کیا ہوا، تو فائدہ یہ ہوا کہ آپ کو گناہ نہیں ملا، یعنی اس روزے کو توڑنے کا گناہ آپ کے ذمے نہیں ہے، لیکن یہ کہ اس روزے کی آپ کو بعد رمضان قضا کرنی پڑے گی. لیکن آیت اللہ سیستانی فرماتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ کوئی بھی مایا چیز حلق سے اگر نیچے نہیں اتر رہی ہے، صرف گیس کی صورت میں، عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی وہ اسپرے ہوتا ہے تو حلق میں اس کے کچھ تو پارٹیکلز وہاں جا کے بالکل حلق میں جا کے ڈپازٹ ہو جاتے ہیں، اور کچھ جو ہے کوئی بہت اچھے طریقے سے بھی انہیلر کو استعمال کر لے تب بھی سمجھیں کہ تقریباً 65-70-80% دوا تو ایک لحاظ سے ضائع ہی ہوتی ہے، 20% تقریباً اس کی سانس کی نالی میں جا کے اس کو آرام پہنچاتی ہے، اور اگر غلط طریقے سے استعمال کیا جائے تو اکثر زیادہ تر وہ چپک جاتی ہے حلق میں جا کر اور سانس کی نالی میں بہت ہی کم جا پاتی. لیکن آیت اللہ سیستانی فرماتے ہیں انہیلر کے استعمال میں کوئی حرج نہیں ہے اور حالات روزہ میں استعمال کیا جا سکتا ہے. تو آیت اللہ خامنہ ہی کے مقلدین اس مسئلے میں آیت اللہ سیستانی کی طرف رجوع کر کے اپنے اس روزے کی قضا سے بچ سکتے ہیں اور حالات روزہ میں انہیلر کو استعمال کر سکتے ہیں. اچھا، اس میں صرف انہیلر ہی نہیں بلکہ اور بھی جو نیبولائزرز ہوتے ہیں وہ بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں، جس کے اندر اس طرح سے اگرچہ وہ کوئی لکوڈ دوا ہی ویپورائز ہو کے وہ آ رہی ہوتی ہے لیکن وہ گیس ٹائپ کی ایک صورت میں، جسے کہا جائے وہ لکوڈ کی صورت میں نہیں. اسی وجہ سے عام نارمل طریقے سے اسٹیم انہیلیشن ہے، اسٹیم بھاپ لینا، یہ بھی حالت روزہ میں اس کی اجازت ہے، سوائے کہ اس طرح سے بھاپ لی جائے کہ وہ ڈراپس کی صورت میں حلق میں جا کر ٹپکنے لگے تو پھر وہ جائز نہیں ہوگا حالت روزہ میں لینا. لیکن عام طور پر بہت سے نزلے وغیرہ کے مریض، سائنوسائٹس کے مریض، وہ اگر اسٹیم لینا چاہیں اور یہ والی صورتحال نہ ہو قطرے کی صورت میں حلق میں گرنے کی، تو پھر ان کو حالت روزہ میں اسٹیم لینے کی بھی اجازت ہے. تو بہرحال، لیکن آیت اللہ خامنہ یہ فرماتے ہیں کہ استھما کے لیے جو یا ایزما کے لیے جو انہیلر وغیرہ استعمال ہوتا ہے اس میں احتیاط واجب کی بنا پر اس کو حالت روزہ میں استعمال اگر کیا تو ایک تو بلا ضرورت، یعنی کوئی نقصان نہیں تھا پھر بھی استعمال کر لیا تو گناہ بھی ملے گا اور روزہ بھی باطل ہوگا. لیکن ضرورت میں استعمال کیا تو گناہ کوئی نہیں ہے لیکن روزہ باطل سمجھا جائے گا احتیاط واجب کی بنا پر، یہاں تک کہ یا اس مسئلے میں ان کے مقلدین آیت اللہ سیستانی کی طرف رجوع کر لیں. برحمتك یا ارحم الراحمین، وصلی اللہ علی محمد وآل